مفتاح دس از اے ویری سیریس بزنس اینڈ وی ہیو ٹو ڈو اٹ. اور اس میں میں مفتاح صاحب کو میں کہہ چکا ہوں یہ بات, میں آج میں یہاں پر اعلان کر رہا ہوں, اینڈ اٹ ول بی اے ویری میرٹ بیسڈ اسٹرکچرڈ زونز. کوئی سفارش, کوئی سٹا بازی, کوئی اپنا فارورڈ جو سیل اور پرچیز, یہی ہوتا رہا ہے نا. اب جو بنے تھے اسپیشل زونز وہ تو اب بن گئے ہیں, یہ کیا کہتے ہیں, وہاں پر لینڈ مافیا آ گیا اور وہاں پر جناب انہوں نے کچھ اور کاروبار شروع, انڈسٹری تو لگی نہیں وہاں پر. چاہے آپ وہ اپنا پنجاب کو دیکھ لیں یا سندھ کو دیکھ لیں یا کے پی کو دیکھ لیں یا بلوچستان کو دیکھ لیں, بلوچستان میں تو شاید وہاں کام بھی شروع نہیں ہوا ہوگا. تو اٹ ہیز ٹو بی ویری ویل اسٹرکچرڈ انڈسٹریل زونس, ایکسپورٹ زونس, اور زمین جس طرح بھاول پور میں ہم نے سولر جو انرجی کے لیے زمین فری دیتے ہیں, ایک روپے لیا جاتا ہے. میں آئی ایم کنوینسڈ کہ اگر ہم نے ایکسپورٹ کو بڑھانا ہے تو زمین ہمیں ڈیولپ کر کے ایک میرٹ بیسڈ آرڈر ہو اور فری دی جائے انویسٹرس کو, وہ آئیں وہاں پر ڈیولپ کریں اور پھر کام کریں. بالکل, دس آئی ہیو آلریڈی ٹولڈ مفتاح اسماعیل, مفتاح دس از اے ویری سیریس بزنس اینڈ وی ہیو ٹو ڈو اٹ. یہ کوئی ہم کسی بزنس کمیونٹی کے اوپر احسان نہیں کرے. اٹ از این انسینٹیو پالیسی کہ وہ اپنا امپورٹ سبسٹیوشن کو چھوڑ کے دے شوڈ موو ٹورڈز ایکسپورٹس. امپورٹ سبسٹیوشن از امپورٹنٹ, آئی ڈونٹ ڈینائی دی امپورٹنس آف امپورٹ سبسٹیوشن, امپورٹنٹ, بٹ مور امپورٹنٹ از آر ایکسپورٹس. تو اس کے لیے ہمیں ان کو انسینٹیو دینا ہوگا, اور اس کے لیے بیٹھ کے ساری ہمیں بات کرنی ہوگی.